جوان ہیں جو ہمارے جوان ہیں جنہوں نے اپنا خون دیا ہے, جموں کشمیر میں جنہوں نے اپنا خون دیا ہے, جنہوں نے ہندوستان کے لیے سرجیکل سٹرائک کیا ہے, ان کے خون کے پیچھے آپ چھپے ہوئے ہو, ان کی آپ دلالی کر رہے ہو, یہ بالکل غلط ہے. ہندوستان کے سینا نے ہندوستان کا کام کیا ہے, آپ اپنا کام کیجئے, آپ ہندوستان کے کسان کی مدد کیجئے, آپ ہندوستان کی سینا کو سیونتھ پے کمیشن میں پیسہ بڑھا کے دیجئے, یہ آپ کا کام ہے, یہ آپ کی ذمہ داری ہے, اس کو آپ نبھائیے, ہندوستان نے آپ کو اس کے لیے الیکٹ کیا ہے. جو ہمارے جوان ہیں جنہوں نے اپنا خون دیا ہے, جموں کشمیر میں جنہوں نے اپنا خون دیا ہے, جنہوں نے ہندوستان کے لیے سرجیکل سٹرائک کیا ہے, ان کے خون کے پیچھے آپ چھپے ہوئے ہو, ان کی آپ دلالی کر رہے ہو, یہ بالکل غلط ہے. ہندوستان کے سینا نے ہندوستان کا کام کیا ہے, آپ اپنا کام کیجئے, آپ ہندوستان کے کسان کی مدد کیجئے, آپ ہندوستان کی سینا کو سیونتھ پے کمیشن میں پیسہ بڑھا کے دیجئے, یہ آپ کا کام ہے, یہ آپ کی ذمہ داری ہے, اس کو آپ نبھائیے, ہندوستان نے آپ کو اس کے لیے الیکٹ کیا ہے.